السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الكريم، أما بعد، قال تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اور تصرفات میں سے ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس کی عورتیں پیدا کی تاکہ ان کی طرف مائل ہو کر آرام حاصل کرو اور تم میں محبت اور مہربانی پیدا کر دی. جو لوگ غور کرتے ہیں ان کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں ہیں. اللہ تعالیٰ انفسائز کر رہا ہے اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے بیویاں بنائی ہیں. کس قدر ایکوریسی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات میں. جیسے کرسچن سوسائٹی 100 سال پہلے تک اسی بات پہ ڈیبیٹ کر رہی تھی کہ عورتیں ہیومن بینگس میں سے ہیں یا نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کلیئر کر دی. جیسے جو ان کے دین میں یہ ہے عورت جنٹائل ہے اور سیکنڈ کلاس ہے. یا عورت کو پیریڈ ہے تو وہ الگ بیٹھے گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بات کلیئر کر دی کہ تمہاری جنس میں ہیں. دے آر ناٹ آؤٹ سائڈ دے آر لائک یو نو ڈفرنٹ بٹوین یو اینڈ عورت. تمہاری بیویاں بنائیں تو جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ہمارے لیے اسپیشلی بنائی مردوں کے لیے وہ کس طرح سے اپنی وائفس کو ٹریٹ کرتا ہے جو اللہ کا تحفہ ہے. جو بیوی کی ریسپانسبلٹی 100% ہے وہ اس کو ڈینائی کرے گی تو اس کو اس کی وہ گناہگار ہے. اگر اس نے ڈیوٹی کو فلفل نہیں کیا تو اس کی گناہگار ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بے شرمی بے حیائی کو مٹانے کے لیے سسٹم دیا نکاح اور یہ بتایا کہ یہ انسان کی ضرورت ہے. تو بیویاں جو اس کا سکون ہے انسان کا بیویاں جو سکون ہے شوہر کے وہ سکون کیوں نہیں حاصل ہو رہا آج؟ اس لیے کہ شوہر بیوی سے ایکسپیکٹ کر رہا ہے جیسے اس نے کسی جنادنی سے شادی کر لی کہ وہ کمائی بھی وہ برتن بھی دھوئے وہ گھر بھی ٹیک کیا کرے کپڑے بھی دھوئے بچے بھی صحیح ریس کرے بچوں کی تعلیم بھی کرے اور میاں صرف ٹی وی دیکھے بیٹھے. اس لیے آج پریشانی بڑھ رہی ہیں کہ جو عورت کی جاب ہے وہ عورت کرے اور جو مرد کی جاب ہے وہ مرد کرے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کے ساتھ کام کر کے پروف کر دیا اور یہ ہمارے لیے ایک ایگزامپل چھوڑ دیا کہ ہاؤ ٹو ٹیک کیئر آف یور وائف. ان کے باقاعدہ ہاتھ بٹاتے گھر کے کام. تو ہمارا سکون اسی لیے اڑ گیا ہے کہ ہم اس کو یوز کر رہے ہیں لیکن رائٹ ٹریٹ نہیں کر رہے ہیں جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ریکوائرمنٹ ہے. جیسے ہمارے رسول نے ایگزامپل چھوڑے اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت پیدا کر دی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں. تو جو چیز محبت سے ہوگی وہ بیوٹیفائی ہوگا کام اس میں برکت ہوگی اس میں سکون ہوگا آرام ہوگا. لیکن جو چیز پریشر سے ہوگی اس میں سوائے پریشانیوں کے جھک جھک کے تکلیف ہوگی آرگومنٹ کے کچھ نہیں ملے گا. یہاں تک کہ آپ کو صحیح ہنڈیا بھی نہیں ملے جو کھانا پکتا ہے وہ بھی صحیح نہیں ملے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے یقیناً اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کر اس کو سوچے بیٹھ کے ہمارا گھر کا ماحول کیسے صحیح ہو سکتا ہے. بیوی ہمارے پاس ہے لیکن لوگ اس سے بے تکی مزاق کاؤنٹنگ کرنا کوئی چھڑکنا اس کو سیکنڈ کلاس فیل کرانا از ناٹ دا اسلامک وے. جب برداشت کرتے کرتے جب ریئیکشن ہوتا ہے اور پھر مرد کو اس کی پرائز پے کرنی پڑتی ہے شوہر کو وہ ریئلائز نہیں کرتے ہیں کہ کتنا بڑا نقصان ہے. ڈیورس اور مینی ادر تھنگس ایز وی نو آرگومنٹ جھگڑے کیونکہ شیطان وہ کام کراتا ہے جس سے ہمارا گھر کا مینجمنٹ برباد ہو جائے ٹوٹ جائے تب ہو جائے. جو مس ریپرزینٹیشن کرے گا اسلام بہت بڑا گناہگار ہے اس کی عبادتیں ضائع ہو رہی ہیں. تو نکاح کی جو اہمیت ہے مرد اور عورت کے تعلق کی قانونی اخلاقی اور دینی شکل ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا جوڑا بنایا ہے. انسانوں کو بھی مرد و عورت کی شکل میں انسانوں کو بھی مردوں عورت کی شکل میں جوڑا بنایا ہے. انسانوں کو مردوں اور عورت کی شکل میں جوڑا بنایا ہے. انسانوں کو مرد اور عورت کی شکل میں جوڑا بنایا ہے. بغیر نکاح کے
اگر مرد یا عورت ایک ساتھ رہیں تو لوگ آوارہ بدکار اس کو اپنے گھر میں نہیں آنے دیں گے. شریف آدمی ایسی عورت اور ایسے مرد اور ہر ریلیجن کا آدمی اس کو بری نظر دیکھتا. مذہب ان کو گناہگار کہتا ہے لیکن جن کا نکاح ہوتا ہے ان کو لوگ مبارکباد دیتے ہیں, ان کو ٹیک کیئر کرتے ہیں, ان کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہوتی ہے اس پہ. وہی چیز جو نکاح میں ہوتی ہے وہ بلیسنگ اللہ کی, لوگ مبارکباد دینے دور دور سے آتے ہیں اور اس کا کھانا کھانا سنت ہے اس سیلیبریشن کا. اور لوگ ان کو نیکوکار بھی سمجھتے ہیں بھائی کتنا اچھا ان بچوں کی شادی ہوئی. اور ہمیں پتا ہے کہ سیکس کھانے کی طرح جیسے کھانا ریکوائرمنٹ ہے ایسے جوان آدمی کی ریکوائرمنٹ سیکس جو بڑے اگنور کر رہے ہیں. جو ماں باپ ہیں جو ذمہ دار ہیں بڑے ہیں اپنے بچوں کی شادی کرنے کو تیار نہیں ہیں اور وہ بچے اللہ کی نظر میں مجرم, دنیا کی نظر میں مجرم, لوگ باتیں بنا رہے ہیں ان کے لیے, وہ عجیب گلٹی ہو کے سامنے آ رہے ہیں. لوگ سامنے تو بڑی میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں پیچھے بیک بائٹنگ کرتے ہیں. نزدیکی خاندانی لوگ ایسے آوارہ گردی کر رہے ہیں, ایسے چھوڑ دیا ہے, جبکہ ہر رسول کی سنت ہے نکاح کرنا, ہر رسول کی سنت. تو ہم کم سے کم وہ کام تو کریں جو ہر رسول نے کیا, اپنے بچوں کو نکاح میں رائٹ اوے کوئی فائن کر کے ان کے نکاح کرنے کو, اس کو ڈیلے کرنا کتنا بڑا گناہ ہے. ایک پائس مین تھے, ان کی وائف نے آ کے کہا کہ آج تمہاری بیٹی جوان ہو گئی ہے, تو اس کے پیریڈ شروع ہوئے. کھانا کھانے بیٹھے, کھانا کھا رہے تھے, لقمہ اٹھایا تھا منہ میں ڈالنے کے لیے, ایسے لقمہ رکھ دیا. اپنے اسٹوڈینٹ کے پاس گیا, پوچھا کہ کیا تم میری بیٹی سے نکاح کرو گے, اس کا نکاح پڑھایا تو کھانا کھایا. تو نکاح کے لیے کوئی دولت نہیں چاہیے, نکاح کے لیے کوئی بھی اسپیشل ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ اتنی تیاری نہیں چاہیے, اتنی دوری نہیں چاہیے. اتنا جو افورڈ کر سکتے ہیں, نکاح کھجور کا ہو سکتا ہے, نکاح پرفیوم کی بوٹل ہو سکتا ہے جو لڑکی ایکسیپٹ کر لے. یہ ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے, اس کو ہم بزنس نہ بنائیں. کیونکہ جو جھگڑے ہوتے ہیں اسی بات پہ ہوتے ہیں جھگڑے بعد میں, جب نے اتنا کیا, ہم نے سب کچھ لگا دیا اپنا اور یہ ایسے ایکٹ کر رہا ہے لڑکا, یہ لڑکی ایسے ایکٹ کر رہی ہے. اندر سے شیطان آتا ہے لڑنے کے لیے. جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کا درجہ دیا ہے, جس رشتے کو ساس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کا درجہ دیا ہے, اس کو اس کی بھویں ہیٹ کر اس کے ایسے ٹریٹ کر دیا جاتا ہے چڑیل. اور جس کو بیٹی کا درجہ دیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہو کو, اس کو اس کی ساسیں چڑیل کی طرح سمجھتی کہ میرے بچے کو کھا گئے. کیونکہ ہمارے بیچ میں شیطان. ہماری شادیاں جو ہیں وہ دین کی بیس پہ نہیں ہوئی. کلچر, سماج, دکھاوا, فضول خرچی, فل شیطانیت, ناچ گانے, ہزاروں خرچ کرنے کے بعد وہ شادیاں ہوتی ہیں اور وہ بربادی کا ذریعہ بن جاتی ہیں. سیکرٹ کی طرح جو ہے وہ ڈیوورس ہوتی ہے صبح و شام, اور جھگڑے ہوتے ہیں, مار پٹائی ہوتی ہے, پولیس آتی ہیں, محمد سو این سو, فاطمہ, دس, دیٹ, عائشہ, بڑے بڑے ناموں کی لڑکیاں پولیس کو بلاتی ہیں. نام کا مسئلہ نہیں ہے, دین کا مسئلہ. اور 911 بلا کر کے کس قدر سے مسلمان ہسبینڈ جو جیلوں میں جا رہے ہیں, اور کتنی بیویاں شیلٹر میں جا رہی ہیں. بچے جو فاسٹر پیرنٹس جاتے ہیں کیلگری چلے گیا, ایک بچہ جو ہے وہ بہن کیلگری بھیج دی انہوں نے, بھائی جو ہے وہ ہیملٹن چلا گیا, ماں شیلٹر میں چلی گئی, جہاں پر ایک ہال کے اندر 600 لوگ 16 تم ڈرگ لگا دیتے ہیں, مارتے ہیں کس پوری طرح سے. جو ان کا ٹریٹمنٹ ہے شیلٹرز میں, جیلز میں کرمنلز کا, ایک صاحب مجھے بتا رہے تھے ان کی بیوی 4-5 مرتبہ اس کو جیل بھیج چکی ہے اور ڈرتا ہے, کانپتا ہے. کیونکہ جیل میں سب سے پہلے اس کے کپڑے اتارے جاتے ہیں, سب دن اس کو ڈالا جاتا ہے, اس کا کھانا جو ہے اور دوسرے جو ہیں لوگ وہ اس کو مارتے ہیں, اس کا کھانا اس کو کھانے دیتے ہیں. تو بھوکا بھی رہنا پڑتا ہے, مار بھی کھانی پڑتی ہے. اور اس جگہ پہ لے جا کے ٹھہراتے ہیں, اس علاقے میں ٹھہراتے ہیں جہاں پہ طوائفیں رہتی ہیں, بدماش رہتی ہیں, لیس بینز رہتی ہیں, وہاں اسکار باندھے ہوئے سکڑی بھی لڑکی بیٹھی ہوتی ہے, اس لیے وہاں بٹاتے ہیں کہ اس کے موو کرنا سیکھ جائے. کس طرح سے خوش ہو کے لڑکی کہنا آتی ہے شادی ہو کے, اور کس طرح برباد ہوتی ہے یہاں پر آج, کس طرح سے فیملی ڈسٹروائے ہو رہی ہے. بیٹا سمجھتا ہے کہ میرا باپ مجرم ہے اور ماں مجرم ہے, وہ کہتا ہے میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو میری. یا بیٹی بھی کہتی ہے سیم, کیونکہ باپ ملتا ہے تو ماں کی برائی کرتا ہے, ماں ملتی ہے باپ کی برائی کرتی ہے. اولاد جو معصوم جب 7 سال, 6 سال, 8 سال, 9 سال وہ سفر کر رہی ہے, اور جب جوان ہوتی کہتی آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ میری, از دا ورسٹ ڈیزاسٹر آئی سا مائی مام اینڈ ڈیڈ. ہر انسان کو اپنے ایکشنز کو سنبھالنا ضروری ہے, ورنہ جنریشن تباہ ہو جاتی ہے. اور نکاح کی امپورٹنس کو ہمیں اگنور نہیں کرنا چاہیے, جیسے قرآن ایمفسائز کراتا ہے اس پہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے تم سے پہلے بھی پیغمبر بھیجے تھے اور ان کو بیویاں اور اولاد بھی دی تھی, اور کسی پیغمبر کے اختیار کی بات نہ تھی کہ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی نشانی لائے. ہر حکم قضا کتاب میں مرقوم ہے. انشاءاللہ اس کو ہم کنٹینیو رکھتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو چاہتا قائم رکھتا ہے اور جس کو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے. ابن عزت بھی, ذلت بھی, اور اسی پر اصل کتاب ہے, اصل قانون اللہ کے پاس ہے جس میں کامیابی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کامیابی ملے تو ہمیں اس پر فرم
ہونا ضروری ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.